بسم الله الرحمن الرحیم دوستو، ہواوے کا ماڈل ہے Y62، اس کا ایف آر پی بائی پاس آپ کو کر کے دکھاؤں گا آج میں۔ دوستو ویڈیو آپ نے دھیان سے دیکھنی ہے، یا آپ نے اپنے وائی فائی کو آن کر لینا ہے اس وقت میں۔ دوستو اس میں مارش میلو 6.0 ہے، لیکن چونکہ یہ لیٹسٹ اپ ڈیٹ ہے اس لیے اس میں کچھ آپشنز بلاک ہو چکی ہیں، لہذا ہمیں نیا طریقہ تلاش کرنا ہوگا۔ دوستو ہم اپنی ہوم سکرین پر آ کر دو فنگرز پریس کریں گے تو ہمیں ٹاک بیک کی سیٹنگز اویلیبل ہوں گی۔ دو فنگر پریس کرنے سے ہمارے موبائل ٹاک بیک سیٹنگ اوپن ہو جائیں گی۔ دوستو آپ نے ویڈیو کو دھیان سے دیکھنا ہے تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے۔ دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر اس موبائل میں پرائیویسی پالیسی کی آپشن بھی، جس سے ہمارا براؤزر اوپن ہو جاتا ہے، اپ ڈیٹ ہونے کی وجہ سے بلاک ہو چکی ہے۔ اب ہم ہیلپ اینڈ فیڈ بیک کی آپشن میں آئیں گے۔ ویڈیو کو دھیان سے دیکھنا ہے دوستو آپ نے تاکہ آپ کو ٹھیک طرح سے سمجھ آ سکے۔ یہ آپ شیئر کا بٹن دبائیں گے، اور یہ جو لنک ہے دوستو آپ نے تھوڑی دیر اس کو پریس کرنا ہے، تو آپ کے پاس آپشن، آپ نے اس میں اسسٹ کی ٹیب کو پریس کرنا ہے، آپ کے سامنے گوگل براؤزر اوپن ہو جائے گا۔ دوستو آپ نے فائلز میں جانا ہے، اور آپ کے پاس دوستو ایک میموری کارڈ میں 3 فائلیں ہونا ضروری ہیں، جن کا میں نے لنک ڈسکرپشن میں دیا ہے، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے میموری کارڈ میں سیو کر لیں اور اس موبائل میں لگا لیں تاکہ آپ کو دقت نہ ہو۔ دوستو اس میں آپ نے گوگل اکاؤنٹ مینیجر 6.0 انسٹال کرنا ہے، جو کہ میں نے میموری کارڈ میں کاپی کیا تھا۔ دوستو کوئک شارٹ کٹ میکر انسٹال کر لیں۔ اوپن کر لیں اس کو۔ اس میں آپ نے گوگل اکاؤنٹ سرچ کرنا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گوگل اکاؤنٹ مینیجر کی آپشن آ گئی ہے۔ اس میں آپ نے اوپر سے 5ویں آپشن سلیکٹ کرنی۔ اس میں ٹرائی میں جانا ہے آپ نے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمیں براؤزر سائن ان کی آپشن مل چکی ہے۔ دوستو آپ نے دھیان سے ویڈیو دیکھنی ہے تاکہ آپ اپنے موبائل کا ٹھیک طرح سے لاک کھول سکیں۔ دوستو یہاں پر آپ نے کوئی نیا ای میل فیڈ کرنا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ای میل ہمارا فیڈ ہو چکا ہے، ہمیں سیٹ کو ری سٹارٹ کرنا ہوگا۔ اب آپ اپنے فون سے میموری کارڈ نکال سکتے ہیں۔
एग्जिट कर दे टॉक बैक को। एग्री करें डोंट अलाउ कर दें, डू नॉट अलाउ कर दें, स्किप कर चूज कर लें। आप देख सकते हैं हमारा सेट FRP अनलॉक हो चुका है। अब आप टॉक बैक ऑफ कर लें। दोस्तों आप अपने मोबाइल में से जो आपने अभी ईमेल लगाया है उसको ख़त्म करने के लिए दोस्तों आप अपने सेट को अब फैक्ट्री डाटा रीसेट कर सकते हैं। जो हमने ईमेल लगाया था वो इसमें से निकल जाएगा। दोस्तों आप वीडियो को ध्यान से देखें ताकि आपको मुकम्मल समझ आ जाए। दोस्तों मोबाइल रीसेट होने के बाद थोड़ा सा टाइम लेगा। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा मोबाइल मुकम्मल फैक्ट्री डाटा रीसेट हो चुका है।